अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़ी खुशी का दिन है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने 15 पारे ऑलमोस्ट आज ख़त्म कर लेंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक मांगते हैं कि इसी तरह से हमारी आखिरी मंजिल भी कंप्लीट हो जाए। दुआ से शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अब इंशाल्लाह इस 15 पारे को शुरू करने से पहले एक बहुत खूबसूरत हदीस मैं पढ़ी थी तो मेरा दिल चाहा कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं कि हज़रत अबू अमामा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो आदमियों का जिक्र हुआ और वो दो आदमी कौन थे कि आलिम और एक आबिद के। कि आलिम कौन होता है? जो कुरान पाक को समझ के उसका इल्म हासिल करता है, और आबिद कौन होता है? जो सारा वक्त इबादत करता रहता है। तो उन दोनों के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात हो रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आलिम को आबिद पर ऐसी फजीलत हासिल है जैसे मुझे तुम में से किसी आम आदमी पर फजीलत हासिल है। देखें कि आबिद अल्लाह कहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत, कहाँ एक आम आदमी की। तो जो कुरान को समझ कर पढ़ते हैं, सीखते हैं, इसका इल्म हासिल करते हैं, जो आलिम है, उनकी फजीलत एक आम आदमी पर जो कि तस्बीह पढ़ता रहेगा, या आम आदमी मीन्स के जो आबिद है ना, या तो आबिद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि वो रातों को भी जागता है। ऐसा नहीं है कि वो पढ़ता नहीं है, वो इबादत करता है लेकिन उसको पता नहीं कि वो क्या पढ़ रहा है। हम में से आप जरा गौर कीजिए कि हम में से ज्यादातर तादाद ऐसे है कि हम सारा वक्त पढ़ते रहेंगे, नमाजें पढ़ते हैं, वजीफे भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और इस हदीस से पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आलिम की फजीलत आबिद पर ऐसी है जैसे मेरी फजीलत मेरी उम्मत के आम आदमी पर। और फिर इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला लोगों को भलाई की तालीम देने वालों को अपनी रहमत से नवाजता है, और फरिश्ते इन पर अपनी रहमत की दुआएं करते हैं। नीज जमीनों आसमान की सारी मखलूक अपने बिलों में यहाँ तक के चूंटियां और पानी के अंदर मछलियां तक उनके लिए रहमत की दुआएं करती हैं। इसे तिरमिजी ने रवायत किया है। और एक और बहुत खूबसूरत हदीस थी कि हजरत उक़बा बिन आमिर रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हम लोग सुफ़ा में बैठे थे, वो जहाँ पे सहाबा तालीम लेते थे ना, सीखते थे, तो वहां पे बैठे थे। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया, तो में से कौन शख्स ये चाहता है कि रोजाना सुबह बदखान और अकीक, ये दो मदीना के बाजारों का नाम है, कि मदीना मनवरा के दो बाजारों में जाए और वहां से ऊंची कोहान वाली दो ऊंटनियां बला कीमत, मतलब फ्री में उनको मिल जाए, और कोई लड़ाई झगड़ा ना हो और ना कोई ऐसे, तो उनको वहां से और कता रहमी के बगैर वो उनको ले आए। हमने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, ये तो हम सभी चाहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद किया, तो फिर मस्जिद में जाओ और किसी को कुरान मजीद की दो आयतें सिखाओ या फिर खुद ही पढ़ लो। दोनों चीजें, अगर सिखाओ या फिर खुद पढ़ लो तो उसको दो ऊंटनियों से बेहतर सवाब मिलेगा। और अगर 3 आयात पढ़े तो 3 ऊंटनियों से, 4 पढ़े तो 4 ऊंटनियों से, और इसी तरह जितनी आयात होंगी उतनी ऊंटनियों से बेहतर सवाब मिलेगा, क्योंकि ये ऊंटनियां बड़ी महंगी और बड़ी नायाब होती थी। तो उसकी एग्जाम्पल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको यहाँ पे दी, और इसको मुस्लिम ने रवायत किया है, अल्हम्दुलिल्लाह। और इतना जब ऐसी हदीस हम पढ़ते हैं तो इतना अच्छा लगता है, फिर और भी शौक आता है कि या रब्बुल आलमीन हमें कुरान का इल्म हासिल करने वाला बना दे। और अभी जो हमने इस दफ़ा यही कोशिश की है कि हम उर्दू में कुरान क्यों पढ़ रहे हैं, कि हम इसकी समझ आए कि हमारा रब आखिर हमसे कहता क्या है, उसके ख़त में हमारे लिए क्या लिखा हुआ है। राइट, तो चलिए शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़े मेहरबान अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से शुरू करती हूँ जो निहायत रहम करने वाला और मेहरबान है। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। तो पाक है वो अल्लाह जो अपने बंदे को रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गया, जिसके आसपास हमने बरकतें दे रखी हैं।
اب یہاں پہ یہ جو اسراء اور معراج کا واقعہ ہے، اس کا پہلا حصہ یہاں پہ بیان ہوتا ہے کہ جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات کس طرح سے مسجد حرام سے مسجد اقصی یعنی فلسطین میں لے گیا، اور بیت المقدس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے پھر وہاں پہ جا کے جتنے انبیاء تھے ان کی امامت کرائی تھی، اس لیے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو شرف بخشا تھا، اس لیے ہم ان کو امام جو ہے وہ مرسلین کا کہتے ہیں، کہ تمام جو جتنے بھی رسول ہیں ان کے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے وہ امام ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ وہ جس کے آس پاس ہم نے برکت رکھی تھی، اور اس لیے کہ ہم اسے اپنی قدرت کے نمونے دکھائیں۔ کون سی قدرت کے نمونے دکھائیں؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ جب ان کو لے کے جاتے ہیں آسمان دنیا پہ، وہاں پہ پھر جا کے کس طرح سے وہ نبیوں کے ساتھ ان کی وہاں پہ ملاقات ہوتی ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ان کو وہاں پہ انعامات دیے، ہماری نمازیں جو ہم پڑھتے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان دنیا پہ عطا کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو اس کے اور بھی جنت و دوزخ کے جو نمونے دکھائے تھے، تو اسی کی بات ہے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنا دیا کہ تم میرے سوا کسی کو اپنا کارساز نہ بنانا۔ اے ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا تھا، نوح ہمارا بڑا شکر گزار بندہ تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں نوح علیہ السلام کو ہمیشہ شکر گزار بندوں میں شامل کرتے ہیں۔ ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ان کی کتاب میں صاف فیصلہ کر دیا تھا کہ تم زمین میں دوبارہ فساد برپا کرو گے اور تم بڑی زبردست زیادتیاں کرو گے۔ ان دونوں وعدوں میں سے پہلے کے آتے ہی ہم نے تمہارے مقابلے میں اپنے بندے بھیج دیے جو بڑے ہی لڑاکے تھے، بس وہ تمہارے گھروں کے اندر پھیل گئے، اور اللہ کا وعدہ تو پورا ہونا تھا۔ یہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس طرح سے کیا تھا؟ کیونکہ انہوں نے انبیاء کو قتل کیا تھا، تو اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی سزا کے طور پہ یہ کیا تھا۔ پھر ہم نے ان پر تمہارا غلبہ دے کر تمہارے دن پھیر دیے، پھر انہوں نے توبہ کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے غلبہ دیا اور ان کے دن پھیر دیے، اور مال اور اولاد سے تمہاری مدد کی اور تمہیں بڑے جتے والا بنا دیا۔ اگر تم نے اچھے کام کیے تو خود اپنے ہی فائدے کے لیے، اور اگر تم نے برائیاں کی تو وہ بھی تمہارے لیے ہے۔ پھر جب تم دوسرے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے دوسرے بندوں کو بھیج دیا تاکہ وہ تمہارے چہرے بگاڑ دیں، اور پہلی دفعہ کی طرح پھر اسی مسجد یعنی بیت المقدس میں گھس جائیں، اور جس چیز پر قابو پائیں اسے توڑ پھوڑ دیں۔ دیکھیں ان پر پہلے بخت نصر نے حملہ کیا تھا، اور پھر اس کے بعد ٹیٹس نے حملہ کیا تھا، اور 37ویں عیسوی میں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، پھر اتنا ان کے ساتھ ظلم ہوا جس کی حد نہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے، کہ پہلے جب ان کے ساتھ ہوا تھا تو پھر انہوں نے توبہ کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، پھر ان کی خوشحالی آ گئی، لیکن پھر انہوں نے زیادتی کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وہ دن دکھائے۔ امید ہے کہ تمہارا رب تم پر رحم کرے، ہاں اگر تم پھر بھی وہی کرنے لگو تو ہم بھی دوبارہ ایسا ہی کریں گے، اور ہم نے منکروں کو قید خانہ جہنم بنا رکھا ہے۔ یقیناً یہ قرآن وہ راستہ دکھاتا ہے جو بہت ہی سیدھا ہے، اور ایمان والوں کو جو نیک اعمال کرتے ہیں اس بات کی خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے بڑے اجر ہیں۔ اور یہ کہ جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار رکھا ہے۔ اب آخرت پہ ہم بار بار پڑھتے ہیں نا کہ آخرت پہ یقین نہیں رکھتے، تو آخرت پہ کیا مطلب؟ ہم تو کہتے ہیں کہ ہم یقین رکھتے ہیں آخرت پہ، لیکن آپ یہ دیکھیں کیا ہمارا یقین ہے؟ ہمیں یہ پتا ہے کہ جھوٹ کی سزا کیا ہے، ہمیں یہ پتا ہے چغلی کی سزا کیا ہے، ہمیں یہ پتا ہے کہ نماز چھوڑنے کی سزا کیا ہے، تو یقین پھر کیسا ہوا نا؟ تو ہمارا یقین ہے لیکن ہمارے دل سے ہمیں یقین نہیں ہے، ورنہ اگر ہمیں دل سے قیامت کے دن کا یقین ہو تو ہم تو جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک قدم بھی پھونک پھونک کے اٹھاتا ہے بندہ، تو اس طرح سے حال ہو جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور انسان برائی کی دعائیں مانگنے لگتا ہے بالکل اس کی اپنی بھلائی کی دعاؤں کی طرح، انسان ہے ہی بڑا ظالم۔ تو یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جیسے کبھی ہوتا ہے نا کسی پہ غصہ آتا ہے، ایون کبھی کوئی بات ہوتی ہے تو بندہ ان کو کہتا ہے تمہارا ستیہ ناش تم نے یہ کر دیا، ایسی جیسے بات ہوتی ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بات سوچ کے منہ سے نکالو، کہ آگے کہتے ہیں ہم نے رات کو اور دن کو اپنی قدرت کی نشانیاں بنائی ہیں۔ رات کی نشانی کو تو ہم نے بے نور کر دیا اور دن کی نشانی کو روشن بنا دیا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اس لیے بھی کہ برسوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو، اور ہر چیز کو ہم نے خوب تفصیل سے بیان کر دیا۔ اور آگے یہ غور کیجیے اس آیت پہ
کہ ہم نے ہر انسان کو برائی اور اس کی بھلائی کو اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے، جیسے ہمارا نامہ اعمال ہوتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور بروز قیامت ہم اس کے سامنے اس کا نامہ اعمال نکال لائیں گے۔ ایک جیسے ایسے نہیں لگتا کہ کوئی چپ سی جیسے گردن پہ لگی ہوئی ہے، جیسے دیکھیں آپ کمپیوٹر ایک کلک کرتے ہیں تو سارا ڈیٹا نکل آتا ہے، تو اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہر ایک کی برائیاں اور بھلائیاں جو کرتے ہیں اس کے گلے پہ لٹکا دیے، اور قیامت کے دن اس کا نامہ اعمال نکال لیں گے، جسے وہ اپنے اوپر خود اپنے کھلا ہوا دیکھے گا۔ لو، اور کہا جائے گا کہ لے خود ہی اپنی کتاب خود پڑھ لے، آج تو آپ ہی اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہے۔ جو راہ راست حاصل کر لے وہ خود اپنے ہی بھلے کے لیے کرے گا، اور جو بھٹک جائے اس کا بوجھ اسی کے اوپر ہے۔ کوئی بوجھ والا کسی اور کا بوجھ اپنے اوپر نہیں لا دے گا، اور ہماری سنت نہیں کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کے بعد اور عذاب نازل کرے، کہ مطلب جس بھی قوم پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے عذاب نازل کیا، تو ہماری یہ سنت نہیں ہے کہ وہاں پہ ہم پیغام دیے بغیر عذاب نازل کر دیں۔ وہاں پہ باقاعدہ پہلے رسول جاتے ہیں، اپنا پیغام وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیتے ہیں، اور اگر نہیں مانتے اور وہ اسی طرح سے انکار کرتے رہتے ہیں تو تب اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اور جب ہم کسی بستی کی ہلاکت کا ارادہ کر لیتے ہیں تو وہاں کے خوشحال لوگوں کو کچھ حکم دیتے ہیں۔ اب دیکھیں یہ کن کو حکم مل رہا ہے؟ جو خوشحال ہیں، کیونکہ وہ دل سے ویسے ہی خرابی کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ خوشحال لوگ اور ایسے ٹرینڈ سیٹر ہوتے ہیں نا، وہ برائی کریں گے تو پیچھے بھی سارے لگ جائیں گے۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے جو ظلم اپنی جانوں پہ کیے، یہ اس کی سزا ہوتی ہے کہ وہ اس بستی میں کھلی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، تو ان پہ عذاب کی بات ثابت ہو جاتی ہے، پھر ہم انہیں تباہ و برباد ہی کر دیتے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے نوح علیہ السلام کے بعد بھی بہت سی قوموں کی ہلاکتیں کی، اور تیرا رب اپنے بندوں کے گناہوں سے کافی خبردار ہے، خوب جاننے والا ہے۔ جس کا ارادہ صرف اس جلد والی دنیا میں فائدہ اٹھانے کا ہو، اسے ہم یہاں جس قدر بھی وہ چاہتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم اس کو دے دیتے ہیں، لیکن بالآخر اس کے لیے ہم نے جہنم مقرر کر دی، جہاں وہ برے حال سے دھتکارا ہوا داخل ہوگا۔ کہ جس کو دنیا چاہیے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میں بھر بھر کے دوں گا دنیا، لیکن پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اور جس کا ارادہ آخرت کا ہو اور جیسی کوشش اس کے لیے ہونی چاہیے وہ کرتا ہو، آخرت کا ارادہ ہو، اور ایسا نہیں کہ ارادہ ہے ہاں ہمیں یقین ہے اور کرے وہ دوسرا کام، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر کوشش بھی ویسے ہی ہو جو وہ کرتا ہو، اور وہ ایمان والا بھی ہو۔ بس یہی لوگ ہیں جن کی کوششوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پوری قدردانی کرے گا۔ ہر ایک کو ہم بہم پہنچائے جاتے ہیں، انہیں بھی اور انہیں بھی، مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو ایمان والے ان کو بھی دیتے ہیں اور جو ایمان نہیں لاتے ان کو بھی دیتے ہیں، تیرے پروردگار کے انعام میں سے تیرے پروردگار کی بخشش رکی ہوئی نہیں ہے۔ دیکھ لے کہ ان میں ایک کو ایک پر ہم نے کس طرح فضیلت دے رکھی ہے، اور آخرت و درجوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آخرت کے درجوں میں وہ ان کو بڑھا دے گا جو نیک لوگ ہیں، اور اپنی فضیلت سے ان کو اور بھی عطا کرے گا۔ اللہ کے ساتھ کسی کو معبود نہ ٹھہراؤ، کہ آخر تو برے حال ہو کر اللہ کے پاس جاؤ گے، اور تیرا پروردگار صاف صاف حکم دے چکا کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا۔ اگر تیری موجودگی میں ان میں سے کسی ایک کو بھی پاؤ، دونوں کو بڑھاپے میں سے کسی ایک کو پاؤ، تو ان کے آگے اف تک نہ کہنا، نہ انہیں ڈانٹنا ڈپٹنا، بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے رہنا، اور عاجزی اور محبت کے ساتھ ان کے سامنے تواضع کے بازو پست رکھنا، اور دعا کہتے رہنا کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے اللہ میرے والدین پہ ایسے رحم کر جیسے بچپن پہ انہوں نے میری پرورش کی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے تمہارا رب بخوبی جانتا ہے، اگر تم نیک ہو تو وہ رجوع کرنے والا ہے اور تمہیں بخشنے والا ہے، اور رشتہ داروں کا اور مسکینوں اور مسافروں کا حق ادا کرتے رہو، اور اسراف اور بیجا خرچ سے بچتے رہو۔ دیکھیں یہاں پہ اسراف جو ہے اور بیجا خرچ ہے، ذرا اپنی اللہ اکبر کلازٹ میں جا کے دیکھیے گا، آج اپنے کپڑوں کو دیکھیں، اپنے جوتوں کو دیکھیں، اپنے پرسز کو دیکھیں، اور پھر اس آیت کو دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور اسراف اور بیجا خرچ سے بچو، اور اس سے بچنا، بیجا خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے۔ اور اگر تجھے اس سے منہ پھیر لینا پڑے اپنے رب کی اس رحمت کی جستجو میں جس کی تو امید رکھتا ہے، تو بھی تجھے چاہیے
کہ عمدگی اور نرمی سے ان کو سمجھا۔ کہ اگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی پہ بہت غصہ آتا ہے اور لگتا ہے کہ یہ تو سن ہی نہیں رہا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نرمی سے ان کو سمجھاؤ، اپنے ہاتھ اپنی گردن سے باندھو نہ۔ کہ مطلب کئی دفعہ ہوتا ہے کہ خرچتے وقت کنجوسی کرتے ہیں نا، تو اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ گردن سے اپنے ہاتھ باندھ دیتے ہیں، کہ اپنا ہاتھ اپنی گردن سے بندھا ہوا نہ رکھ اور نہ اپنے بالکل ہی اسے کھول دے کہ پھر ملامت کیا ہوا اور درماندہ بیٹھ جائے۔ کہ مطلب ایسا بھی نہیں کہ جو گھر کے خرچے ہیں وہ بھی تیرے پاس نہ رہے ہو تو سارا خرچ کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا، اللہ یہی چاہتا ہے کہ جو حق ہے اس کے حق والوں کو پہنچا دیا جائے۔ یقیناً تیرا رب جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دے، یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر اور خوب دیکھنے والا ہے۔ دیکھیے اگر اس سے ایک بات کا یقین ہو جائے نا کہ روزی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، تو میرا خیال ہے کہ دنیا میں ساری مشکلیں ختم ہو جائیں۔ اور مفلسی کے خوف سے اپنی اولاد کو نہ مار ڈالو، ان کو اور تم کو ہم ہی روزی دیتے ہیں، یقیناً ان کا قتل کرنا کبیرہ گناہ میں ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ جو ابارشن کرواتے ہیں وہ کون سے گناہ میں آئے گا؟ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کبیرہ گناہ میں ہے۔ خبردار زنا کے قریب بھی نہ پھٹکنا، کیونکہ وہ بڑی بے حیائی کی بات ہے اور بہت ہی بری راہ ہے۔ اور کسی جان کو جس کو مارنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کر دیا، ہرگز نہ حق قتل نہ کرنا۔ اور جو شخص مظلوم ہونے کی صورت میں مار ڈالا جائے، ہم نے اس کے وارث کو طاقت دے رکھی ہے، بس اسے چاہیے کہ مار ڈالنے میں زیادتی نہ کرے، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ مددگار ہے۔ اور یتیموں کے مال کے قریب بھی مت جاؤ، وجہ اس طریقے کے کہ جو بہت ہی بہتر ہو، یہاں تک کہ وہ اپنی بلوغت کو پہنچ جائیں۔ اور وعدہ پورا کرو، کیونکہ قول و قرار سے باز پرس ہونے والی ہے۔ اور جب ناپنے لگو تو بھرپور پیمانے سے ناپو اور سیدھے ترازو سے ناپا کرو، یہی بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے یہ اچھا ہے۔ اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ادب سکھاتے ہیں کہ جس بات کی تجھے خبر ہی نہ ہو اس کے پیچھے مت پڑو۔ یہ تو میرا خیال ہے کہ ہم سب کو اچھے سے سمجھ آنا چاہیے کہ جس بات کے پیچھے تمہیں خبر نہیں اس کے پیچھے نہ پڑو، کیونکہ دیکھیں کتنے ڈر والی بات ہے کہ کان اور آنکھ اور دل، ان میں سے ہر ایک سے سوال پوچھا جائے گا قیامت کے دن۔ آنکھیں جواب دیں گی، ہاتھ جواب دیں گے، کان جواب دیں گے۔ تو اس لیے زیادہ باتوں کے پیچھے نہ پڑا کرو اور زمین میں اکڑ اکڑ کر نہ چلو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تکبر پسند نہیں ہے۔ کہ نہ چل کہ زمین کو تو پھاڑ نہیں سکتا اور نہ ہی لمبائی سے پہاڑوں کے اوپر چڑھ سکتا ہے۔ ان سب کاموں کی برائی تیرے رب کے نزدیک سخت ناپسند ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ وہی ہے جو تیری جانب اللہ سبحانہ تعالیٰ حکمت سے اتار رہا ہے، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک مت کر کہ ملامت خور اور راندہ ہوا ہو کر دوزخ میں چلا جائے۔ کیا بیٹوں کے لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں چھانٹ لیا ہے؟ اب یہاں پہ کیا کہتے تھے کفار مکہ کہ وہ اپنے لیے تو کہتے تھے کہ یہ ہمارے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے وہ بیٹیاں، جیسے فرشتے کہتے تھے کہ یہ اللہ کی بیٹی ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی کہتے ہیں کہ کیا بیٹوں کے لیے تو اللہ نے تمہیں چھانٹ لیا اور خود اپنے لیے فرشتوں کو بیٹیاں بنا لیا؟ بے شک تم بہت برا بولتے ہو۔ ہم نے تو اس قرآن میں طرح طرح بیان فرما دیا کہ لوگ سمجھ جائے، لیکن اس سے انہوں نے نفرت ہی کی۔ کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کے ساتھ اور معبود بھی ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں تو ضرور وہ اب تک مالک عرش کی جانب راہ ڈھونڈ لیتے، مینس کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس وہ پہنچ کے اپنے ہاتھ میں وہ اختیار رکھ لیتے۔ جو کچھ یہ کہتے ہیں اس سے وہ پاک اور بالا تر ہے، بہت دور اور بہت بلند ہے۔ ساتوں آسمان اور زمین اور جو بھی اس میں ہے سب اس کی تسبیح کر رہے ہیں۔ کتنی خوبصورت آیت ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ زمینوں آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے، اب سورج، چاند، ستارے، ہوا، اب دیکھیے زمین میں مٹی ہے، ریت ہے، پھل ہیں، درخت ہیں، پتے ہیں، ایک ایک چیز آپ ذرا دیکھیے کائنات زمین میں اور آسمان کے درمیان کیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہے ہیں۔ ایسی کوئی چیز نہیں جو اس کی پاکیزگی اور اس کی تعریف بیان نہ کر سکے۔ ہاں یہ صحیح ہے کہ تم اس کی تسبیح سمجھ نہیں سکتے، وہ بڑا بردبار اور بخشنے والا ہے۔ تو جب قرآن پڑھا جاتا ہے، ہم تیرے اور ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے ایک حجاب پیدا کر دیتے ہیں، اور ان کے دلوں پر ہم نے پردے ڈال دیے ہیں کہ وہ اسے سمجھیں، اور ان کے کانوں پر بوجھ ہے کہ جب تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر ان کے سامنے کرتا ہے تو وہ اس سے روگردانی کر کے پیٹ پھیر کے بھاگ جاتے ہیں۔ جس گھر سے یہ لوگ اسے سنتے ہیں ان کی نیتوں سے ہم خوب آگاہ ہیں، جب یہ آپ کی طرف کان لگائے ہوئے ہوتے ہیں تب بھی، اور جب یہ مشورہ کرتے ہیں تب بھی، جبکہ یہ ظالم ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو تو صحیح یہ آپ کے لیے کیا کیا مثالیں بیان کرتے ہیں۔
बस वो बहक रहे हैं, अब तो वो राह पाने वाले नहीं। उन्होंने कहा कि क्या हम हड्डियाँ और मिट्टी होकर रेज़ा-रेज़ा हो जाएँगे, तो क्या दोबारा से हमें उठाया जाएगा? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि, "ऐ नबी इनको जवाब दीजिए कि चलो तुम पत्थर और लोहे के बन जाओ, या कुछ भी, या कोई और ऐसी खलकत जो तुम्हारे दिलों में बहुत ही सख्त मालूम हो। फिर भी ये पूछेंगे कि कौन है जो दोबारा हमारी ज़िंदगियाँ लौटाए? आप जवाब इनको दे दीजिए कि वही अल्लाह है जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया और वही तुम्हें दोबारा पैदा करेगा। इस पर वो अपने सर हिला-हिला कर आपसे दरियाफ्त करेंगे कि अच्छा ये है, पर कब होगा? तो आप जवाब दीजिए कि क्या अजीब बात है कि ये क़यामत आ ही जाने वाली है। जिस दिन वो तुम्हें बुलाएगा, तुम इसकी तारीफ़ करते हुए तामीली इरशाद करोगे और गुमान करोगे कि तुम्हारा रहना तो बहुत ही थोड़ा था। और मेरे बंदों से कह दीजिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और गौर कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और मेरे बंदों से कह दीजिए कि वो बहुत ही अच्छी बात मुँह से निकाला करें। लिख लिया ना आपने कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मेरे बंदों से कह दें कि हमेशा जब मुँह से कोई बात निकालते हैं तो अच्छी बात निकालें, क्योंकि देखिए वो कहते हैं ना कि तलवार का ज़ख्म फिर भर जाता है, लेकिन ज़ुबान का निकला हुआ जो लफ्ज़ होता है ना, जो ज़ख्म लगता है, वो कभी ज़िंदगी भर नहीं भरता। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे ये अदब सिखा दिया, क्योंकि शैतान आपस में फ़साद डलवाता है। बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, तुम्हारा रब तुमसे बनिस्बत तुम्हारे बहुत ज़्यादा जानने वाला है। वो तुमसे तुम्हें ज़्यादा जानता है, और अगर चाहे तो तुम पर रहम कर दे, और अगर वो चाहे तो तुम्हें अज़ाब दे। हमने आपको इनके ज़िम्मेदार ठहरा कर नहीं भेजा। आसमान और ज़मीन में जो कुछ भी है, आपका रब सबको बखूबी जानता है। हमने बाज़ पैगंबरों को बाज़ पर बतरी और बेहतरी दी है, और दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर अता की है। आप कह दीजिए कि अल्लाह के सिवा जिन्हें तुम माबूद समझते हो, इन्हें पुकारो, लेकिन ना तो वो तुम्हारी कोई तकलीफ दूर कर सकते हैं, और ना ही तुम्हारी किस्मतें बदल सकते हैं। जिन्हें ये लोग पुकारते हैं, खुद वो अपने रब के तकर्रुब की जुस्तजू करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे अहले अरब को ये कह रहे हैं कि जो लोग उनको पुकारते हैं, वो तो खुद अपने लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे झुके हुए हैं कि इनमें से कौन ज़्यादा नज़दीक हो जाए, और खुद उसकी रहमत की उम्मीद रखते हैं, इसके अज़ाब से खौफ खाते हैं। बात असल में ये है कि तेरे रब का अज़ाब डरने वाली चीज़ है। जितनी भी बस्तियाँ हैं, हम क़यामत के दिन से पहले-पहले या तो इन्हें हलाक कर देंगे, और या सख्त से सख्त सज़ा देंगे। ये तो किताब में लिखा जा चुका है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि लोगों के लिए कि वो किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफ़रमानी करेंगे। फिर वो तौबा कहते हैं, अल्लाह माफ़ कर देता है, फिर वो नाफ़रमानी करते हैं। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हमें निशानात मोजज़ात के नाज़िल करने से रोक सिर्फ़ इसी वजह से है। क्योंकि देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब ज़िक्र करते हैं ना मोजज़ात का, तो कहते हैं कि जो लोग मोज़े माँगते हैं, फिर जब वो मोज़ा ज़ाहिर हो जाता है, उसके बाद उन पे अज़ाब आ जाता है, क्योंकि वो अपनी आँख से देख लेते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं कि मोज़े क्यों रोके जा रहे हैं? इस वजह से कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हमें मोजज़ात के नाज़िल करने से रोक सिर्फ़ इसी की है कि अगले लोग इन्हें झुठला चुके हैं। हमने समूद को बतौर बसीरत के ऊँटनी दी थी। ऊँटनी उनकी वही थी ना कि वो माँगते थे कि हमें कोई मौज़ा दिखाओ, तो जो ऊँटनी थी वो मौज़े के तौर पे आई थी, तो उन्होंने इस पर ज़ुल्म किया। हमने तो लोगों को धमकाने के लिए निशानियाँ भेज दी हैं, और याद करो जबकि हमने आपसे फरमा दिया कि आपके रब ने लोगों को घेर लिया है। जो रोया यानी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब आई थी ना, तो उसके बारे में था कि आईनी रोयत हमने आपको दिखाई थी। मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक्चुअली वो ख्वाब में थे, जैसे वो रात का वक़्त था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक्चुअली उनको वो लेके गए थे, तो आपको दिखाई थी। वो लोगों के लिए साफ़ आज़माइश थी। और इसी तरह वो दरख्त भी जिससे कुरान में इज़हार नफ़रत किया गया, हम इन्हें डरा रहे हैं, लेकिन ये इन्हें और इनकी सरकशी में इनको और बढ़ा रहा है। जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया। उसने क्या कहा कि क्या मैं इसे सजदा करूँ जिसको तूने मिट्टी से बनाया? देखिए आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का किस्सा हम कितनी दफ़ा पहले पढ़ चुके हैं ना, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार-बार बताते हैं कि इब्लीस ने क्या किया था, तकब्बुर ही किया था ना, तो तकब्बुर की बिना पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे उसको निकाल दिया था। तो अच्छा देख ले, इसे तो अब शैतान की बात है कि अच्छा देख ले इसे, तूने जिसको मुझ पर बुजुर्गी दी है, लेकिन अगर मुझे भी क़यामत तक तू ढील दे, तो मैं इसकी औलाद को बजुज़ बहुत थोड़े लोगों के अपने बस में कर लूँगा। देखिए शैतान ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये वादा करके आया है कि सिवाय थोड़े लोगों को के अल्लाह सुब्हानहू व तआला को उसने कहा कि मैं सबको बहका दूँगा। इरशाद हुआ कि जा
اب تو نے جو بھی کرنا ہے وہ کر، جو تیرے تابعداری کریں گے ہم اس کو جہنم میں پھینک دیں گے اور اس کا پورا پورا بدلہ دیں گے۔ ان میں سے تو جسے بھی اپنی آواز سے بہکا سکے لے لے، اور اپنے سوار و پیادوں سے ان پہ چڑھ دو، اور ان کے مال اور اولادوں میں سے اپنا حصہ لے لے، اور انہیں جھوٹے وعدے دے لے، اور اسے جتنے بھی وعدے شیطان کے ہوتے ہیں سب کے سب سراسر فریب ہے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی لیے کہتے ہیں کہ علم لینا ضروری ہے نا۔ اگر ہمیں پتا ہوگا تو ہم اپنے دشمن سے بچیں گے، ہمیں پتا ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا اس سے کہا تھا، اس کی کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بات ہوئی تھی، تو ہم نے شیطان کے کون سے واروں سے بچنا ہے۔ لیکن دیکھیے پھر کتنی خوبصورت بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لیکن میرے سچے بندوں پر تیرا کوئی قابو اور بس نہیں ہے۔ ہم جو مومن ہوتے ہیں نا وہ اللہ کا غرور ہوتے ہیں، اور الحمدللہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہم سبھی مومن ہیں، اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس قیامت کے دن جائیں گے تو ہم فخر سے کہہ سکیں گے کہ یا رب العالمین ہم شیطان کے قابو میں نہیں آئے، تیرے رب کار سازی کرنے والا کافی ہے۔ تمہارے پروردگار تو وہ ہے جو تمہارے لیے دریاؤں میں کشتیاں چلاتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، وہ بڑے فضل والا ہے۔ اور سمندروں میں مصیبت پہنچتے ہی جنہیں تم پکارتے ہو سب گم ہو جاتے ہیں، صرف وہی اللہ باقی رہ جاتا ہے۔ پھر جب وہ تمہیں خشکی کی طرف بھیجتا ہے تو پھر تم منہ پھیر لیتے ہو۔ انسان بڑا ناشکرا ہے۔ تو کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ تمہیں خشکی کی طرف لے جا کر زمین کے اندر دھنسا دے، یا پھر پتھروں کی آندھی بھیج دے؟ پھر تم اپنے کس نگہبان کو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر تم کس کو پکارو گے؟ پھر تم اپنے لیے کسی نگہبان کو نہیں پا سکو گے۔ کیا تم اس بات سے بے خوف ہو گئے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر تمہیں دوبارہ دریا کے سفر پر لے جائے اور تم پر تیز ہوائیں چلائے اور تمہیں تمہارے کفر کے باعث تمہیں پھر ڈبو دے؟ پھر تم اپنے لیے کس کا دعویٰ کرو گے؟ یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا بات کی کہ تمہارے کفر کی وجہ سے ڈبو دے۔ یقیناً ہم نے اولاد آدم کو بڑی عزت دی، اور انہیں خشکی اور تری کی سواریاں دی، اور انہیں پاکیزہ چیزوں کی روزیاں دی، اور اپنی بہت سی مخلوق پر انہیں فضیلت عطا کی۔ جس دن ہم ہر جماعت کو اور اس کے پیشوا سمیت بلائیں گے، پھر ان کے بھی اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا، تو وہ شوق سے اپنا نامہ اعمال پڑھنے لگیں گے، اور دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں لوگوں میں شامل کر دے۔ اور جو کوئی اس جہان میں اندھا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا اور راستے سے بھٹکا ہوا ہوگا۔ یہ لوگ آپ کو اس وحی سے جو ہم نے آپ کی طرف اتاری ہے بہکانا چاہتے ہیں کہ آپ اس کے سوا کچھ اور ہمارے لیے گھڑ دیں، کہ کہتے تھے کہ یہ تو آیتیں بڑی مشکل ہیں، اس پہ عمل نہیں ہو رہا، آپ ہمارے لیے کوئی اور آیت لے آئے۔ تو تب تو آپ کو یہ لوگ اپنا ولی اور دوست بنا لیں اگر آپ ان کی باتوں میں آ جائیں۔ اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے، دیکھیں یہاں پہ کتنی بڑی بات سیکھنے کی ہے کہ ہم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں نا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، تو وہ یہی ہے کہ یا رب العالمین آپ ہم کو ایسا بنا دیں۔ تو یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے تو بہت ممکن تھا کہ ان کی طرف قدرے مائل ہو ہی جاتے، اور پھر تو ہم بھی آپ کو دوہرا عذاب دنیا کا دیتے، اللہ اکبر، اور دوہرا ہی موت کا۔ پھر آپ کو اپنے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہ ملتا، اور یہ تو آپ کے قدم اس سرزمین سے اکھاڑنے ہی لگے تھے کہ آپ کو اس سے نکال لیں، پھر یہ بھی آپ کے بعد بہت ہی کم یہاں پہ ٹھہرتے۔ ایسا ہی دستور ان کا تھا جو آپ سے پہلے رسول ہم نے بھیجے تھے، اور آپ ہمارے دستور میں کبھی کوئی رد و بدل نہیں پائیں گے۔ نماز کو قائم کریں آفتاب کے ڈھلنے سے لے کر رات کی تاریکی تک، اور فجر کا قرآن پڑھنا بھی، یقیناً فجر کے وقت کا قرآن پڑھنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ دیکھیے قرآن، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہے ہیں کہ جب ہم فجر کے وقت میں جو نماز میں، کیونکہ نماز میں قرات یوزلی فجر کی لمبی ہوتی ہے، اور اگر اس وقت نہیں تو بعد میں بھی آپ جب قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ رات کے کچھ حصے میں تہجد کی نماز میں قرآن کی تلاوت کریں، یہ زیادتی آپ کے لیے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا حکم تھا، اور آپ دیکھیے کہ جب ہم پڑھتے ہیں تو کتنا ثواب ملے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنا خوش ہوں گے کہ عنقریب آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں کھڑا کر دے گا۔ اور دعا کیا کریں کہ اے میرے پروردگار، قل کہہ دیجئے ربی ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ اور آپ دعا کیا کیجئے کہ اے میرے پروردگار مجھے جہاں جہاں لے جا
اچھی طرح لے جا اور جہاں سے نکال اچھی طرح نکال اور میرے لیے اپنے پاس سے غلبہ اور امداد مقرر کر۔ دیکھیے یہ دعا جو ہے جب بھی آپ کبھی کسی جگہ نہیں پہ جاتے ہیں، جیسے اگر فار ایگزامپل آپ ایک شہر سے دوسری شہر میں جاتے ہیں یا آپ اپنی گاڑی سے نکلتے ہیں، بازار میں جاتے ہیں یا اپنی گاڑی سے نکل کے اپنے کام میں جاتے ہیں، تو ہمیشہ یہ دعا مانگا کریں کہ جس جگہ پہ جا رہی ہوں اس کو بھی مبارک کرنا، اور جب میں اس شہر سے نکلوں یا اس جاب سے نکلوں تو وہ بھی میرے لیے مبارک کرنا اور اس میں برکتیں نازل کرنا۔ آمین ثم آمین۔ بہت خوبصورت دعا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اعلان کر دے کہ حق آ چکا اور ناحق نابود ہو گیا، یقیناً باطل تھا بھی نابود ہونے والا۔ یہ قرآن جو ہم نازل کر رہے ہیں مومنوں کے لیے تو سراسر شفا اور رحمت ہے۔ دیکھیے مومنوں کے لیے ہے، ہاں ظالموں کو بجز نقصان کے اور کوئی زیادتی نہیں ہوتی ہے، اور انسان پر جب ہم اپنا انعام کرتے ہیں تو وہ منہ موڑ لیتا ہے اور کروٹ بدل دیتا ہے، اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پھر مایوس ہو جاتا ہے۔ کہہ دیجئے کہ ہر شخص اپنے طریقے پر عامل ہے، جو پوری ہدایت کے راستے پر ہیں انہیں تمہارا رب بخوبی جاننے والا ہے۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ جواب دے دیجئے کہ روح میرے رب کا حکم ہے، میرے رب کا امر ہے، اور تمہیں بہت کم علم ہے، اور اگر ہم چاہیں تو جو وحی آپ کی طرف ہم نے اتاری ہے سب ختم کر دیں، پھر آپ کو اس کے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہ ملے گا، ہمارے مقابلے میں کوئی حمایتی میسر نہ آ سکے گا سوائے آپ کے رب کی رحمت کے، یقیناً آپ پر اس کا بڑا فضل ہے۔ کہہ دیجئے اے نبی کہ اگر تمام انسان اور کل جنات مل کر اس قرآن کی مثل لانا چاہیں تو ان سب سے اس کے مثل لانا ناممکن ہے، گو وہ آپس میں ایک دوسرے کے مددگار بھی بن جائے۔ ہم نے تو اس قرآن میں لوگوں کو سمجھانے کے لیے ہر طرح کی مثالیں بیان کر دی، مگر اکثر لوگ اس سے انکار کرنے سے باز نہیں آتے۔ انہوں نے کہا کہ ہم آپ پر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے اس وقت تک کہ ہم زمین میں کوئی چشمہ جاری کر ہوا نہ دیکھ لیں، یا خود آپ کے لیے کوئی باغ ہو کھجوروں کا، انگوروں کا، یا اس کے درمیان آپ بہت سی نہریں جاری ہوں، یا آپ آسمان کو ہم پر ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دیں جیسا کہ آپ کا گمان ہے، یا آپ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کھڑا کرے، یا آپ کو اپنے لیے کوئی سونے کا گھر ہی ہو، یا دیکھیں یہ ساری وہ دنیاوی چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں نا کہ اگر کوئی کسی کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، ایسی چیزیں ہیں تو وہ کوئی بڑا بندہ ہے، تو اب یہ ساری چیزیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ان میں سے کوئی ایسا چیز کر کے دکھائیں تو ہم مانیں، کہ کبھی آسمان پہ چڑھ جائیں، اور ہم کو تو آپ کے چڑھ جانے کا بھی اس وقت تک ہرگز یقین نہیں کریں گے جب تک کہ آپ ہم پر کوئی کتاب ہی نہ لے آئیں جسے ہم خود پڑھیں۔ آپ جواب دے دیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب سکھا رہے ہیں کہ اے نبی آپ ان کو جواب دے دیجئے کہ میرا پروردگار پاک ہے، میں تو صرف ایک انسان ہوں۔ تو غور کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں کہ ان کو جواب دے دیجئے کہ میں ایک انسان ہوں جو رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، لوگوں کے پاس ہدایت پہنچ چکنے کے بعد ایمان کے رکنے والی صرف یہی چیزیں رہیں کہ انہوں نے کہا کہ کیا اللہ نے ایک انسان کو رسول بنا دیا، مینس کہ انہیں یہی یقین نہیں آتا کہ کوئی انسان رسول ہو سکتا ہے، اور بار بار ایک ہی بات کہتے ہیں کہ فرشتوں کو کیوں نہیں بھیجا، فرشتے نور سے بنے ہوئے ہیں نا، اگر فرشتے آتے تو پھر تو ہم یہ کہتے تھے کہ قرآن پہ تو عمل کرنا اتنا مشکل ہے، کیونکہ وہ تو فرشتے تھے نا جو عمل کرتے تھے، تو ہمارے لیے تو بڑا مشکل ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی میں سے چنا تھا کہ وہ پریکٹیکلی دکھائیں کہ یہ جو اللہ کے احکامات ہیں ان پہ عمل کرنا کتنا آسان ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے۔ اسی لیے میں بار بار جو کہتی ہوں نا کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ یا رب العالمین ہمیں چلتا پھرتا قرآن بنا دے، اور انہوں نے دکھا دیا کہ دنیا میں کامیابی اسی سے ملی۔ کتنے لوگ تھے جو مکہ سے آئے تھے ہجرت کر کے، آپ کے سامنے ہے ساری ہسٹری، اور کس طرح سے پوری دنیا میں پھر انہوں نے حکومت کی تھی۔ حضرت عمر کے زمانے میں آدھی سے زیادہ دنیا فتح ہو گئی تھی، کس وجہ سے ہوئی تھی؟ یہ کوئی بہت ڈگریاں لیے ہوئے لوگ تھے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے ان کو پاک و صاف کیا تھا؟ کیونکہ وہ ہونا چاہتے تھے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیں کہ اگر زمین میں فرشتے چلتے پھرتے اور رہتے بستے تو ہم بھی ان کے پاس کسی آسمانی فرشتے کو ہی رسول بنا کر بھیجتے۔ کہہ دیجئے کہ میرے اور تمہارے درمیان اللہ تعالیٰ کا گواہ ہونا کافی ہے، اور اپنے پروردگار سے خوب آگاہ اور بخوبی دیکھنے والا، اور میرا پروردگار خوب جاننے والا ہے۔ اللہ جس کی رہنمائی کرے تو وہ ہدایت یافتہ ہے، اور جسے وہ راہ سے بھٹکا دے تو یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، اور قیامت کے دن وہ
اوندے मुंह गिरेगा और वो अंधा और गूंगा और बहरा होगा, इसका ठिकाना जहन्नम है, जब कभी वो बुझने लगेगी तो हम इसे और भड़का देंगे। अल्लाह अकबर, रब्बना ला तजअलना मिनहुम। ये सब हमारी आयतों से कुफर करने और इस कहने के बदले में है कि क्या हम जब हड्डियां और रेजा रेजा हो जाएंगे फिर हम दोबारा उठाए जाएंगे। क्या उन्होंने इस बात पर नजर नहीं की कि जिस अल्लाह ने आसमान और जमीन को पैदा किया और इन जैसों को जमीन और आसमान और इन जैसों की पैदाइश पर पूरा कुदरत रखता है, उसी ने इनके लिए एक ऐसा वक्त मुकर्रर कर रखा है जो शक व शुबा से यकसर खाली है, लेकिन जालिम लोग इससे इनकार करते हैं और वो नहीं मानते। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, नबी आप कह दीजिए कि अगर बिलफर्ज तुम मेरे रब की रहमतों के खजानों के मालिक बन जाते तो तुम इस वक्त भी इसके खर्च होने के खौफ से इससे रोके रखते कि इंसान बड़ा ही तंग दिल है। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर तुम्हें खजाने अपने भी दे देता ना तो तुम एक पैनी भी उठा के किसी दूसरे को ना देते, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं तुम इतने तंग दिल हो। ये तो अल्लाह का हौसला है कि जो अल्लाह को नहीं मानता अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको भी दुनिया में अता करता है, बल्कि उनको तो ज्यादा ही कुछ अता करता है। हम देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हमने मूसा को 9 मोजज़े बिल्कुल साफ साफ अता फरमाए, तो खुद ही बनी इसराइल से पूछ ले कि जब वो इनके पास पहुंचे तो फिरौन बोला कि ए मूसा, मेरे ख्याल में तो तुझ पर जादू किया हुआ है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, मूसा ने जवाब दिया कि ये तो तुझे इल्म हो चुका कि आसमान और जमीन का परवरदिगार ही ने ये मौजज़े दिखाए और समझाए और मेरे पर नाजिल किए हैं। ए फिरौन, मैं तो समझ रहा हूँ कि तू यकीनन बर्बाद और हलाक किया गया है। आखिर फिरौन ने पुख्ता इरादा कर लिया कि उन्हें जमीन से ही उखेड़ दे, और हमने खुद उसे और उसके तमाम साथियों को गर्क कर दिया। इसके बाद हमने बनी इसराइल से फरमा दिया कि इस सरजमीन पर तुम रहो सहो, हाँ जब आखिरत का वादा आएगा तो हम सब को समेट कर वहां ले जाएंगे। और हमने इस कुरान को हक के साथ उतारा और ये भी हक के साथ उतारा। हमने आपकी तरफ खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। कुरान को हमने थोड़ा थोड़ा इसलिए उतारा कि आप इसे बमुल्लत लोगों को सुनाए, और हमने खुद भी इसे बतदरीज नाजिल किया है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और कह दीजिए तुम इस पर ईमान लाओ या ना लाओ, जिन्हें इसके से पहले इल्म दिया गया है, इनके पास तो जब भी इनकी तलावत की जाती है तो वो थोड़ियों के बल सजदे में गिर पड़ते हैं और कहते हैं कि हमारे रब पाक है, हमारा रब का वादा बिल्कुल सच्चा है और पूरा होने वाला है। वो अपनी थोड़ियों के बल रोते हुए सजदे में गिरते हैं, और ये कुरान उनकी आजिज़ी, खुशू व खुदू बढ़ा देता है। अब जरा देखिए, जब हम कुरान पढ़ते हैं हमारी ये हालत होती है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे अपने उन बंदों की जिक्र कर रहे हैं कि जो कुरान पढ़ते हैं तो उस वक्त उनका क्या हाल होता है, क्योंकि हमें समझ नहीं ना आती है। हम तो नाजरा कुरान पढ़ते हैं, हमें पता ही नहीं होता कि हम क्या पढ़ रहे हैं। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कह दीजिए कि अल्लाह को अल्लाह कहकर पुकारो या रहमान कहकर, जिस नाम से भी पुकारो, तमाम नाम अच्छे उसी के हैं। ना तो तू अपनी नमाज को बहुत बुलंद आवाज से पढ़ और ना बिल्कुल पोशीदा, बल्कि इसको दरमियानी रास्ते से पढ़ा कर, और ये कह दीजिए कि तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, और जो ना औलाद रखता है, ना इसकी बादशाहत में किसी की शिरकत और सांझी है, और ना ही वो कमजोर है कि उसे किसी हमायती की जरूरत है, और तू इसकी पूरी पूरी बड़ाई बयान करता रहे। अल्लाह अकबर, कितनी खूबसूरत सूरत थी और इतने सबक थे इसमें। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि हमें इस पे अमल करने वाला बना दे, आमीन सुम्मा आमीन। अब हम सूरत कहफ का आगाज करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, देखिए अब इसमें हमें क्या सबक मिलता है। सूरत कहफ के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि हर जुम्मे को पढ़नी चाहिए, और ये एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक नूर ही नूर। नूर क्या मतलब कि अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की बरकतें, अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहनुमाइयाँ मिलती हैं बंदे को। और जो 10 पहली आयात याद कर लेता है और 10 आखिरी करते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर दज्जाल का फितना भी आ गया तो उससे भी महफूज रहेंगे। और इंशाअल्लाह इसके बारे में हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या अहकामात देते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ा मेहरबान करने, अब शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने अपने बंदे पर ये कुरान उतारा और उसमें कोई कसर बाकी ना रखी। क़य्यिमन लियुंज़िरा बअसन शदीदम मिन लदुन्हु, और बल्कि हर तरह से ठीक ठाक रखा ताकि अपने
पास की सख्त सज़ा से होशियार कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस लिए नाज़िल किया? ताकि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जो सख्त तरीन सज़ा है उससे होशियार कर दे और ईमान लाने वाले और नेक अमल करने वालों को खुशखबरियाँ सुना दे और उनके लिए बेहतरीन बदला है, जिसमें वो हमेशा-हमेशा रहेंगे। और इन लोगों को भी डरा दीजिए जो कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला औलाद रखते हैं, मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लि आबाइहिम। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि दर हकीकत ना तो खुद उन्हें इसका इल्म है और ना ही इनके बाप दादों को। ये तोहमत बड़ी बुरी है जो ये अपने मुंह से निकालते हैं और ये नीरा झूठ बकते हैं। बस अगर ये लोग इस बात पर ईमान ना लाए तो क्या आप इनके पीछे अपने आप को हलाक कर डालेंगे? और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि रूए ज़मीन पर जो कुछ है, हमने इसे ज़मीन की रौनक का बायस बनाया है और हम इन्हें आज़माएँ ताकि हम इन्हें आज़माएँ कि इनमें से कौन नेक अमल करता है। देखिए ये आयत आप अंडरलाइन कीजिए और इसको समझिए कि दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं देखिए हम बड़े-बड़े घर बनाते हैं, उसमें हम आबाद रहते हैं, हम दुनिया में खेती-बाड़ी आप देखिए कितने खूबसूरत फूल हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़मीन-ओ आसमान बनाए, सितारे बनाए और सारा कुछ जो भी अल्लाह ने बनाया इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई, क्यों? ताकि वो आज़माए कि कहीं हम इस दुनिया में तो खो नहीं जाते, कहीं हम अपने घरों को ही बनाने में, उसको सजाने में अपनी ज़िंदगियाँ तो नहीं ज़ाया कर लेते। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहती है क्योंकि वो देखे कि कौन नेक अमल करता है। इस पर जो कुछ है, हम इसे एक हमवार साफ ज़मीन में बदल डालेंगे कि क़यामत के दिन ये सारी ज़मीन जो है वो बिल्कुल चटियल मैदान की तरह हो जाएगी। क्या तू अपने ख़्याल में गार और कत्बे वालों को हमारी निशानियों में से कोई बहुत अजीब निशानी समझता है? अब यहाँ पे एक किस्सा बयान हो रहा है जो शहर में कुछ बच्चे रहते थे, यंग बच्चे थे जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की खातिर, तौहीद की खातिर वहाँ से अपने आप को बचा के, अपने ईमान को बचा के गार में जाके छुप गए थे ताकि उनके ईमान को लोग अगर उसको पकड़ेंगे, उनके साथ ज़्यादती करेंगे, जैसे मक्का में हुआ था कि शुरू-शुरू में लोगों को कैसे सख्त सज़ा दी जाती थी। तो उन्हीं बच्चों का यहाँ पे किस्सा है जो यंग बच्चे थे कि इन चंद नौजवानों ने जब गार में पनाह ली तो दुआ की कि ए हमारे परवरदिगार, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, कि ए हमारे परवरदिगार हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए राहयाबी और आसानी पैदा कर दे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं बस हमने इनके कानों पर गिनती के कई साल तक इसी तरह से गार में उन पर पर्दे डाल दिए। फिर हमने इन्हें उठा खड़ा किया कि हम ये मालूम कर लें कि इन दोनों गिरोहों में से इस इंतहाई मुद्दत को जो उन्होंने गुजारी है, किसको ज़्यादा याद है। हम इनको सही वाक़या तेरे सामने बयान करते हैं। ये चंद नौजवान अपने रब पर ईमान लाए थे और हमने इनको हिदायत में तरक्की दी थी। हमने इनके दिल मज़बूत कर दिए थे, जबकि ये उठ खड़े हुए और कहने लगे कि हमारा परवरदिगार तो वही है जो आसमान का परवरदिगार है। देखिए अपनी अपनी सोसाइटी में ये जो चंद लोग ईमान लाए थे वहाँ पे वो उन्होंने उनके सामने इज़हार भी कर दिया कि नहीं, हम तो बस अल्लाह सुब्हानहू तआला पर ईमान लाते हैं, नामुमकिन है कि हम इसके सिवा किसी और को माबूद बनाएँ। अगर ऐसा किया तो हम तो निहायत गलत बात कहेंगे। ये है हमारी कौम जिसने इसके सिवा और माबूद बना लिए। इनके खुदाई की ये कोई साफ दलील क्यों नहीं पेश करते जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। जब तुम इनसे और अल्लाह के सिवा और इनके माबूदों से किनारा कश हो गए तो अब तुम किसी गार में जा बैठो। अब यहाँ पे उनकी बात हो रही है कि वो जो यंग बच्चे थे कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जबकि तुम इनसे और अल्लाह के सिवा इनके जो भी माबूद थे उनसे किनारा कश हो गए तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि अब किसी गार में जा बैठो, तुम्हारा रब तुम पर अपनी रहमत फैला देगा तो तुम्हारे लिए तमाम कामों में सहूलत कर देगा। आप देखेंगे कि आफ़ताब बवक़्ते तलू इनके गार से दाएं जानिब को झुक जाता है और बवक़्ते गुरूर इनके बाएं जानिब कतरा जाता है और वो इस गार की कुशादा जगह में है। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसकी राहबरी फरमाए वो राह रास्त पर है और जिसे गुमराह कर दे वो नाकाम है कि आप इसका कोई कारसाज़ और रहनुमा नहीं पाएंगे। आप ख्याल करते हैं कि वो बेदार हैं, हालांकि वो सोए हुए थे। खुद हम ही इन्हें दाएं-बाएं करवटें दिलाते। इनका एक कुत्ता भी चौखट पर अपने हाथ फैलाए हुए था। आप अगर झांक कर देखते तो जरूर डर कर उल्टे पांव भाग जाते और उनके रोब से आप पे दहशत तारी हो जाती। इसी तरह हमने इन्हें जगाकर उठा दिया कि आपस में पूछगिछ कर लें। एक कहने लगा कि हम कितनी देर ऐसे ठहरे। उन्होंने जवाब दिया कि एक दिन या इससे भी कम। कहने लगे कि तुम्हारे ठहरने
اور رہنے کے باوجود اللہ सुब्हान ताला इसका इल्म हमें देगा कि हम कितनी देर इसमें ठहरे। अब तो तुम अपने में से किसी एक को अपनी ये चांदी देकर, चांदी के उस वक़्त सिक्के होते थे जो वो एज़ अ पैसा यूज़ करते थे। तो अब वो दोनों आपस में वो बात कर रहे हैं कि चांदी देकर शहर भेजो और खूब देखभाल ले कि शहर का कौन-सा खाना पाकीज़ा है, फिर इसी में से तुम्हारे खाने के लिए ले आए और वो बड़ी एहतियात और नरमी बरते और किसी को तुम्हारी खबर ना हो। अगर ये काफ़िर तुम पर गलबा पा लेंगे तो तुम्हें संसार कर देंगे या फिर तुम्हें फिर अपने दीन में लौटा लेंगे और फिर तुम कभी भी कामयाब ना हो जाओगे। ये अब आपस में बात कर रहे हैं। हमने इसी तरह लोगों को उनका हाल बता दिया कि वो जान ले कि अल्लाह सुब्हान तआला का वादा बिल्कुल सच्चा है और क़यामत में कोई शुबा नहीं है। जबकि वो अपने अमर में आपस में इख्तिलाफ कर रहे थे, कहने लगे कि इनके गार पर एक इमारत बनाओ। अब ये लोग जब बाद में सारा वाक़या होता है तो ये उसके बाद का वाक़या बताते हैं कि जब लोगों ने ये अपनी आँख से इनको ये वाला मुअज़्ज़ा देखा था, तो अब उन्होंने ये कहा कि अच्छा ये तो वो ज़माने के लोग हैं जब क्योंकि बाज़ार में जब ये सिक्का लेके गए थे वो पुराने ज़माने का था। उन्होंने इनके बारे में स्टोरी सुनी हुई थी कि ऐसे कुछ लोग थे जो कि छुप गए थे जाके और उन्होंने अपने ईमान को कैसे बचा लिया था। तो अब वो ये कह रहे हैं कि अब जब उनको पता चला तो उन्होंने कहा कि अच्छा आप इस गार पर एक इमारत बना लो, इनका रब ही इनके हाल का ज़्यादा आलिम है। जिन लोगों ने इनके बारे में गलबा पाया वो कहने लगे कि हम तो इनके इर्द-गिर्द मस्जिद बना लेंगे। कुछ लोग तो कहने लगे कि ये असहाबे कहफ 3 थे और चौथा इनका कुत्ता था। कुछ ने कहा कि ये 5 थे, छठा इनका कुछ कुत्ता था। गायब की बातों में अटकल करते हैं मतलब झूठ बताते हैं। तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि कुछ कहेंगे कि वो 7 हैं और 8वां कुत्ता है। आप कह दीजिए कि मेरा परवरदिगार इनकी तादाद को बखूबी जानता है। इन्हें बहुत ही कम इल्म दिया गया है। बस आप इनके मुकदमे में सिर्फ सरसरी गुफ्तगू करें और इनमें से किसी से इनके बारे में कोई पूछ-गिछ ना करें और हरगिज़ किसी काम पर यूँ ना कहना कि मैं इसे कल कर दूँगा, मगर साथ ही इंशाअल्लाह कह लेना। देखिए इसके बारे में एक हदीस भी आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से कोई बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं कल इसका जवाब दूँगा और फिर कहते हैं कि ऑलमोस्ट 10 या 15 दिन तक वही नाज़िल नहीं हुई थी और ये वजह थी कि उन्होंने इंशाअल्लाह नहीं बोला था। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला वही गाइड कर रहे हैं कि मगर साथ ही इंशाअल्लाह कह लेना और जब भी भूले तो उसके बाद भी जब भूल जाए तो अपने परवरदिगार को याद कर लेना और कहते रहना कि मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा रब मुझे और भी ज़्यादा हदायत के करीब करेगा। और वो लोग जो अपने गार में 300 साल तक रहे और 9 साल और ज़्यादा गुज़रे, आप कह दीजिए कि अल्लाह ही को इनके ठहरे रहने की मुद्दत का बखूबी इल्म है। आसमान और ज़मीन का गायब सिर्फ़ उसी को हासिल है। वो क्या है? वो देखने वाला और सुनने वाला है, वो जानने वाला है। सिवाय अल्लाह के इनका कोई मददगार नहीं। अल्लाह सुब्हान तआला अपने हुक्म से किसी को शरीक नहीं ठहराता। तेरी जानब जो तेरे रब की किताब नाज़िल हुई है, इसे तो पढ़कर लोगों को सुना। उसकी बातों का कोई बदला लेने वाला नहीं। उसके सिवा हरगिज़ कोई पनाह की जगह नहीं और अपने आप को उनके साथ रख जो अपने परवरदिगार को सुबह-शाम पुकारते हैं। कितनी खूबसूरत आयत है ना, अल्लाह सुब्हान तआला इसमें गाइड कर रहे हैं कि अपने दोस्त ऐसे रखें, अपने साथ ऐसे लोगों को रखा कर जो सुबह-शाम अल्लाह सुब्हान तआला को पुकारते हैं और उसी के चेहरे के इरादा रखते हैं यानी उसकी रज़ामंदी चाहते हैं। खबरदार तेरी निगाहें इससे ना हटने पाएँ कि दुनियावी ज़िंदगी के ठाठ के इरादे इसमें लग जाएँ। देख इनका कहना ना मानना जिसके दिल को हमने अपने ज़िक्र से गाफ़िल कर दिया और जो अपनी ख्वाहिशों के पीछे पड़ा हुआ है और जिसका काम हद से गुज़रने वाला है। और अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं और ऐलान कर दे, क्या ऐलान कर दे कि ये सरासर बरहक कुरान तुम्हारे रब की तरफ से है। अब जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफ़र करे, ज़ालिमों के लिए हमने वो आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें इन्हें घेर लेंगी। अगर वो फरियाद करना चाहेंगे तो उनकी फरियाद नहीं सुनी जाएगी और उनकी फरियाद इस पानी की तरह होगी जो तेल की तिलछिट जैसा होगा, जो उनके चेहरों को भून डालेगा और बड़ा ही बुरा पानी है और बड़ी बुरी जगह है रहने की। यकीनन जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, हम किसी नेक अमल करने वाले का सवाब ज़ाया नहीं करते। इनके लिए हमेशगी की जन्नतें हैं, इनके नीचे नहरें जारी हैं, वहाँ ये सोने के कंगन पहनाए जाएँगे और सब्ज़ो रंग के नरमो बारीक और मोटे रेशम वाले कपड़े पहनेंगे। वहाँ तख्तों के ऊपर तकिए लगाए होंगे। क्या खूब बदला है और कितना ही उम्दा आरामगाह है। और इन्हें इन 2 शख्सों की मिसाल भी सुना दो और किनकी मिसाल सुना दो। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि जिनमें से
एक को हमने 2 बाग अंगूरों के दिए थे और जिन्हें खजूरों के दरख्त से हमने घेर रखा था और दोनों के दरमियान खेती लगी हुई थी। अब ये 2 आदमियों की बात हो रही है कि एक ने तकब्बर किया था और किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका किया था, इंजाम किया था। दोनों बाग अपने फल खूब लाए और इसमें किसी तरह की कमी ना थी और हमने इन बागों के दरमियान नहरें भी जारी कर दी। अलगर्ज इसके पास मेवे थे। एक दिन उसने बातों ही बातों में अपने साथी से कहा कि मैं तुझसे ज्यादा मालदार हूँ और जत्थे के एतबार से भी यानी औलाद के एतबार से भी ज्यादा मजबूत हूँ। और ये अपने बाग में गया और था अपनी जान पर जुल्म करने वाला। कहने लगा कि मैं ख्याल नहीं करता कि किसी वक्त भी ये मेरा बाग बर्बाद हो और ना ही क्यामत जो है वो कायम होने वाली है मेरे ख्याल में। और अगर फिर फर्ज क्यामत हो भी गई तो मेरे रब ने इस दुनिया में जो मुझे इतना नवाजा है तो आखिरत में भी मुझे बेहतर ही जगह देगा। इसके साथी ने इससे बातें करते हुए कहा कि क्या तू इस माबूद से कुफर करता है जिसने तुझे मिट्टी से पैदा किया, फिर नुतफे से, फिर तुझे पूरा आदमी बना दिया। लेकिन मैं तो ये सोचता हूँ कि वही मेरा अल्लाह है, वही मेरा परवरदिगार है और मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। अब फिर तू जो अपने बाग में जाते वक्त क्यों नहीं ये कहता कि अल्लाह जिसे चाहे वही होगा, कि माशाल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तू क्यों नहीं कहता कोई ताकत नहीं मगर अल्लाह के सिवा। अगर तू मुझे मालो औलाद में अपने से कम देख रहा है तो बहुत मुमकिन है कि मेरा रब मुझे तेरे जैसे बाग अता कर दे और उस पर तेरे बागों पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कोई ऐसी अजाब नाजिल कर दे या इसका पानी नीचे उतर जाए या तेरे बस में ना रहे, तो फिर तू उसे कहां से ढूंढ लाएगा। अब ये दोनों दोस्त आपस में बात कर रहे हैं। उनमें से एक दोस्त जो है जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसको बहुत नवाजा हुआ था, वो तकब्बर कर रहा था कि मुझे तो कुछ नहीं होना, लुक एट माय बाग सारे कि किस तरह से फल दे रहे हैं, मेरे पास इतनी अल्लाह ने औलाद दी है। और अगर क़यामत वाले दिन अल्लाह ने बुला भी लिया तो जो दुनिया में इतना करम कर है वो उधर भी करेगा। और उसका दोस्त उसको कह रहा है कि तुम कैसी बात कर रहे हो, ये सारा करम जिसने तुम्हारे रब ने किया है, तुम माशाल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह करो जब तुम अल्लाह की रहमतों को देखते हो। तो अब इन दोनों की जो गुफ्तगू है उसी पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं और उसके सारे फल घेर लिए गए। अब वो क्या होता है कि अपनी इतनी तकब्बर से बात करके जब वो जाता है अपने बाग की तरफ तो कहते सारे उसके फल घेर लिए गए, बस वो अपने इस खर्च पर जो उसने इसमें किया था अपने हाथ मलता रह गया। यानी उसने इतना टाइम इन्वेस्ट किया, इतना पैसा जो इन्वेस्ट किया, बीज बोए थे, पानी लगाया था, उसको काश्त किया था, तो वो सारे का सारा वो उसका जाता रहा, हाथ मलने लगा और वो बाग तो ऊंधा उल्टा पड़ा था। और वो शख्स ये कह रहा था कि काश मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक ना करता, इसका हमायत में कोई जमात ना उठी और अल्लाह से इसका कोई बचाव करने वाला ना था। यही यहाँ से साबित है कि इख्तियारात सब अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास हैं और वही इंजाम बेहतर करने वाला है। इसके सामने दुनिया की जिंदगी की मिसाल भी बयान करो, जिसे पानी जैसे मिसाल के अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जैसे पानी जिसे हम आसमान से उतारते हैं, इससे जमीन का सब्जा मिला जुला निकलता है, फिर आखिरकार वो चूरा चूरा हो जाता है जिसे हवाएं लिए फिरती हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज पर कादिर है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि देखो तुम देखते नहीं हो कि कैसे पानी उतरता है आसमान से, फिर कैसे सारी जमीन सब्ज हो जाती है, कैसे सब्जा उगता है, फिर उसके बाद एक मौसम आता है खजा का कि सारे पत्ते गिर जाते हैं और सारा ऐसे हो जाता है कि चूरा चूरा हो जाता है और हवाएं उनको लेके उड़ती हैं। इसी तरह जिस तरह से तुम पैदा हुए इस दुनिया में आए और तुम फले फूले और एक दिन तुम लोगों ने भी इस दुनिया से चले जाना है और अल्लाह सुब्हानहू तआला की ही कुदरत है ये सब करने में। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं माल और औलाद तो दुनिया की जिंदगी की जीनत है और हाँ अलबत्ता बाकी रहने वाली तो तुम्हारी नेकियां हैं जो तुम अपने रब के लिए करते हो। तेरे रब के नजदीक अजरुए सवाब और बाकी जमा होने वाली ये बेहतरीन चीज है। और जिस दिन हम पहाड़ को चलाएंगे और जमीन को तो साफ खुली हुई देखेगा और तमाम लोगों को हम उठा खड़ा करेंगे और कोई उस दिन बाकी ना रहेगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और सब के सब तेरे रब के सामने सब बस्ता हाजिर हो जाएंगे। यकीनन तुम हमारे पास इसी तरह आओगे जिस तरह हमने पहली बार तुमको पैदा किया, लेकिन तुम तो इस ख्याल में रहे कि हम हरगिज तुम्हारे लिए कोई वादे का वक्त मुकर्रर नहीं किया और नामा अमाल सामने रख दिया जाएगा। अब जरा गौर कीजिए इस आयत पे कि नामा अमाल सामने रख दिए जाएंगे, बस तू देखेगा कि गुनाहगार इसकी तहरीर से खौफजदा हो रहे हैं और कह रहे होंगे कि हाय हमारी खराबी, ये कैसी किताब जिसने कोई छोटा या कोई बड़ा ना छोड़ा और जो कुछ उन्होंने किया था सब मौजूद पाएंगे
اور تیرا رب بڑا سخت رحم کرنے والا ہے، اور تیرا رب کسی پر ظلم و ستم نہیں کرے گا۔ اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، یہ جنوں میں سے تھا، اور اس نے اپنے پروردگار کی نافرمانی کی۔ کیا پھر بھی تم اس بات پہ یقین کرتے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی اولاد کو مجھے چھوڑ کر اپنا دوست بنا لے گا؟ اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، یہ جنوں میں سے تھا۔ آپ کو پتہ ہے یہ ابلیس جو تھا یہ جنوں میں سے تھا، اور اتنا عبادت گزار تھا، اتنا عبادت گزار تھا کہ یہ فرشتوں کی محفلوں میں بیٹھنا شروع ہو گیا تھا، اور اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا بلند مقام بھی دیا تھا۔ اس نے اپنے پروردگار کی نافرمانی کی، تو پھر کیا تم بھی ایسے کرو گے کہ اس کی اولادوں کو مجھے چھوڑ کر ان کو اپنا دوست بناؤ گے، حالانکہ تم سب کا دشمن ہے؟ ایسے ظالموں کا کیا ہی برا بدلہ ہے۔ اور میں نے انہیں آسمان و زمین کی پیدائش کے وقت تو موجود نہیں رکھا تھا، اور نہ ہی خود ان کی پیدائش کے وقت، اور میں گمراہ کرنے والوں کو اپنا دوست نہیں بناتا۔ اور جس دن وہ فرمائے گا کہ تمہارے خیال میں جو میرے شریک تھے انہیں پکارو، کون؟ اللہ کہے گا کہ آپ پکارو ان کو۔ یہ پکاریں گے لیکن ان کی کوئی پکار نہیں سنی جائے گی، اور ہم ان کے درمیان ہلاکت کا سامان کر دیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور گناہ گار جہنم کو دیکھ کر سمجھیں گے کہ وہ اس میں جھونکے جانے والے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکیں گے۔ ہم نے اسی قرآن میں ہر طرح تمام کی تمام مثالیں لوگوں کے لیے بیان کر دی، لیکن انسان بہت جھگڑالو ہے۔ لوگوں کے پاس ہدایت آ چکنے کے بعد انہیں ایمان لانے اور اپنے رب سے استغفار کرنے سے صرف اسی چیز نے روکا کہ اگلے لوگوں کا سا معاملہ انہیں بھی پیش آئے، یا ان کے سامنے کھلم کھلا عذاب موجود ہو جائے۔ ہم تو اپنے رسولوں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ وہ خوشخبریاں سنا دے اور ڈرا دے۔ کافر لوگ باطل کے سہارے جھگڑتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس سے حق کو لڑکھڑا دے۔ انہوں نے میری آیاتوں کو اور جس چیز سے ڈرایا جائے اس کا مذاق اڑا رکھا۔ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیتوں سے نصیحت کی جائے اور وہ اسے منہ موڑ لے؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور جو کچھ اس کے ہاتھ نے آگے بھیج رکھا اسے بھول جائے، بے شک ہم نے اس کے دل پر پردہ ڈال دیا اور وہ اسے نہ سمجھے، اور ان کے کانوں میں گرانی ہے۔ گو تو انہیں ہدایت کی طرف بلائے لیکن یہ کبھی ہدایت نہیں پائیں گے۔ تیرے پروردگار بہت ہی بخشش کرنے والا اور مہربان ہے، اور اگر ان کے اعمال کی سزا میں پکڑے تو بے شک انہیں جلد ہی عذاب دے دے، بلکہ ان کے لیے ایک وعدے کی گھڑی مقرر ہے جس سے وہ سرکنے کے ہرگز جگہ نہ پائیں گے۔ یہ ہے وہ بستیاں جنہیں ہم نے ان کے مظالم کی بنا پر غارت کیا تھا۔ اب دیکھیے کہ یہاں پہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ بستیوں کے عذاب کی بات آ رہی ہے کہ کیوں کیا تھا، کہ ان کے مظالم کی وجہ سے اللہ نے غارت کیا، اور ان کی تباہی کی بھی ہم نے ایک میعاد مقرر کر رکھی تھی۔ جبکہ موسیٰ نے اپنے نوجوان سے کہا کہ میں تو چلتا ہی رہوں گا یہاں تک کہ دو دریاؤں کے سنگم پر نہ پہنچوں، خواہ مجھے سال ہا سال چلنا پڑے۔ اب موسیٰ علیہ السلام کا قصہ یہاں پہ آ رہا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں کہ جب وہ دونوں دریا کے سنگم پر پہنچے، وہاں اپنی مچھلی بھول گئے، جس نے دریا میں سرنگ جیسا اپنا راستہ بنا لیا۔ یہ یوشع بن نون ان کے شاگرد بھی تھے اور ان کے رشتہ دار بھی تھے، تو وہ ان کے ساتھ چلے تھے اور خضر علیہ السلام کو ڈھونڈ رہے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ واقعہ آتا ہے نا کہ پوچھا لوگوں نے کہ سب سے بڑا عالم کون ہے اس دنیا میں، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں ہوں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ کہا کہ موسیٰ اب تم جاؤ اور تم جا کے خضر علیہ السلام سے تم میرے ایک بندے کو ملو گے۔ وہ اب خضر علیہ السلام کو ملے، اور جس کے پاس ان سے زیادہ علم تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو سکھانا چاہتے تھے۔ اب وہی سٹوری یہاں پہ کہ جب یہ دونوں وہاں سے آگے بڑھے تو موسیٰ نے اپنے نوجوان سے کہا کہ لا ہمارا کھانا دے ہمیں، اس سفر نے بہت تھکا دیا۔ اس نے جواب دیا کہ کیا آپ نے دیکھا بھی جب ہم پتھر سے ٹیک لگا کر آرام کر رہے تھے وہاں میں مچھلی کو بھول گیا۔ دراصل شیطان نے مجھے بھلا دیا کہ میں آپ سے اس کا ذکر کروں، اور اس مچھلی نے ایک انوکھے طور پر دریا میں اپنا راستہ بنا لیا۔ موسیٰ نے کہا کہ یہی تھا جس کی تلاش میں ہم تھے، چنانچہ وہاں سے اپنے قدموں کے نشان ڈھونڈتے ہوئے واپس لوٹے۔ یہ ان کے پاس ایک نشانی تھی کہ مچھلی جس جگہ پہ سمندر میں اپنا راستہ بنائے گی تو وہاں پہ ان کو خضر علیہ السلام ملیں گے، تو وہی بات یہاں پہ کہہ رہے ہیں۔ تو وہ پھر واپس اپنے قدموں کے نشان سے واپس لوٹے، پس ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جسے ہم نے اپنے پاس کی خاص رحمت عطا کر رکھی تھی اور اسے اپنے پاس سے خاص علم نوازا تھا۔ یہ خضر علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے۔ اس سے موسیٰ نے کہا کہ میں آپ کی تابع داری کروں کہ آپ مجھے ایک نیک علم کو سکھا دیں جو آپ نے سیکھا ہے۔
اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز صبر نہیں کر سکتے۔ دیکھیں علم سیکھنے کے لیے صبر کی کتنی ضرورت ہے، اور جس چیز کو آپ نے اپنے علم میں نہ لیا ہو اس پر تو صبر کرنا بہت مشکل ہے۔ مینس کہ یہ علم اگر آپ کے پاس ہے ہی نہیں ہے تو تم غائب کا علم جب دیکھو گے تو تم کیسے صبر کرو گے؟ موسیٰ نے جواب دیا کہ انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور کسی بات میں میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ اس نے کہا اچھا اگر آپ میرے ساتھ ہی چلنے پر اصرار کرتے ہیں تو یاد رکھیے کہ کسی چیز کی نسبت مجھ سے کچھ پوچھیے گا نہیں جب تک کہ میں خود اس کی نسبت آپ سے تذکرہ نہ کر دوں۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے، اور پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ کشتی میں سوار ہوئے تو اس نے کشتی کے تختے توڑ دیے۔ موسیٰ نے کہا کیا آپ اسے توڑ رہے ہیں تاکہ کشتی والوں کو ڈبو دیں؟ یہ تو آپ نے بڑی خطرناک بات کی۔ اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میں نے تو پہلے ہی تجھ سے کہہ دیا تھا کہ تو میرے ساتھ ہرگز صبر نہیں کر سکے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میری بھول ہو گئی، مجھے نہ پکڑیے، اس پر مجھے اپنے کام میں تنگی میں نہ ڈالیے۔ پھر دونوں چلے یہاں تک کہ ایک لڑکے کو پایا، انہوں نے مار دیا جو خضر علیہ السلام تھے۔ موسیٰ نے کہا کہ کیا آپ نے ایک پاک جان کو بغیر کسی جان کے مار دیا؟ بے شک آپ نے تو یہ بہت ہی برا کیا۔ پھر دوبارہ سے موسیٰ علیہ السلام سے اب صبر نہیں ہو رہا نا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام تو نبی تھے، ان کے دل میں وہ چیز تھی کہ یہ غلط کام دیکھ کے تو وہ چپ نہیں رہ رہے تھے۔ اب خضر علیہ السلام کا علم بالکل فرق تھا۔ انشاءاللہ اس سٹوری کے اینڈ میں آپ دونوں میں تقابل دیکھ سکیں گے کہ کیا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سبق دے رہا ہے۔ اب یہاں پہ ہمارا 15 سپارہ ختم ہوتا ہے اور اب انشاءاللہ کل ہم 16واں سپارہ دیکھیں گے اور اسی قصے کو لے کے آگے چلیں گے کہ ہمیں کیا سبق ملتا ہے۔ انشاءاللہ اجازت دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔